गुड मॉर्निंग गाइस अगेन। जो भी आज के दिन की एक्टिविटी होती है वो सब आपको हम दिखाने जा रहे हैं, जिसमें से गांव का एक छोटा सा ट्रिप होगा, फिर हम एक दूसरे गांव जाएंगे, फिर वहां से एक तीसरे गांव भी जाने का इम्कान है। तो ये सारा कुछ आपको दिखाएंगे। ये गांव का एक घर है छोटा सा। मोहम्मद ताहा, मोहम्मद ताहा हाय करो। हाय। रसा तकीसा कोला। हम मोहम्मद ताहा के घर से निकल आए हैं और ये उनके घर के पास ही एक पार्क है, बहुत खूबसूरत है। यहाँ पे हर छोटे छोटे ब्लॉक के पास एक पार्क होता है ये, और ये एक स्टेज भी है सामने, आपको बैकग्राउंड में दिख रहा है, ये एक स्टेज है। यहाँ पे यहाँ के कम्युनिटी के लोग आके अपने प्रोग्राम करते हैं, उनके लिए ये रिजर्व है और जब भी चाहे तो वो कर सकते हैं। और बाकी इस तरह के छोटे छोटे पार्क होते हैं जिसमें बच्चे आते हैं खेलने के लिए, और उसके अलावा कम्युनिटी सेंटर होता है यहाँ पे हर गांव के अंदर और उसके जो ब्लॉक होते हैं उसके करीब करीब, और बाकी मार्केट बाज़ार तो हर गांव में होती है। तो खूबसूरत बहुत ज़्यादा है। ये अभी जिस भाई के साथ मैं रुका हुआ हूँ उस ब्लॉक के अंदर ये पार्किंग है, लोग अपनी गाड़ियाँ पार्क करते हैं। और बाकी ये गांव है, इसके बाज़ार की तरफ अभी हम बढ़ रहे हैं। छोटा सा पार्क है और सन निकली हुई है अभी, आज तो बहुत ही मज़ेदार सिस्टम। नीदरलैंड का हर गांव जो है ना, ये एक जन्नत का नज़ारा होता है और घूमने की जगह होती है। बस आपका दिल करता है कि इसके अंदर जो है घूमते जाए। और ये भी मैं बाज़ार में आ गया हूँ, इस गांव का बाज़ार है लेकिन इसमें खामोशी है, और ख़ामोशी इसलिए है क्योंकि आज मंडे है और मंडे में भी यहाँ पे हाफ डे छुट्टी होती है, यानी कि हाफ डे के लिए बंद होता है बाज़ार। अभी ये जो गांव है ओल्स्ट, इसका जो यूनियन काउंसिल है जैसे पाकिस्तान में होता है यूसी, यहाँ की लोकल गवर्नमेंट जो है, जो बलदियाती निज़ाम है वो इतना मजबूत है कि यहाँ पर हर गांव में हर सहूलत अवेलेबल होती है। हर सहूलत से मुराद ये लोगों को जो भी सर्विस दरकार होती है वो यही से ले सकते हैं। इसमें कम्युनिटी सर्विस, कोई पैसों की ज़रूरत हो, कोई काउंसलिंग की ज़रूरत हो, पुलिस का कोई मसला हो, पासपोर्ट बनाना हो, आईडी कार्ड बनाना हो और कोई चीज़ चाहिए हो, तो उसका ये ऑफिस होता है यूनियन काउंसिल का। पीपीटी लगा हुआ है यहाँ पे बोर्ड और इसमें सारी जो सर्विसेज है वो मैंशनड है। और स्पेशल जो चीज़ है इसमें वो है टूरिस्ट एक डिपार्टमेंट भी होता है। हर गाँव के अंदर जो यूनियन काउंसिल होता है उसके अंदर एक टूरिस्ट डिपार्टमेंट भी होता है। तो ये इसकी बिल्डिंग है, आप देख सकते हैं ये हर गांव में अवेलेबल होता है। और अभी हम अंदर जाते हैं, आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे क्या क्या सर्विसेज अवेलेबल है। यहाँ पे लाइब्रेरी भी होती है पब्लिक के लिए, तो आइए आपको दिखाते हैं थोड़ा। ये देखिए यहाँ पे ये पिक्चर्स वगैरह है और ये स्क्रीन लगी हुई है, टाइमिंग है हर ऑफिस की। हर ऑफिस की टाइमिंग है यहाँ पे, लोगों को अगर किसी का काम हो तो यहाँ पे अपॉइंटमेंट लेके यहाँ बैठते हैं और वहाँ पे ऑफिसर होते हैं, उनसे बात करते हैं और उनके मसले हल करते हैं। और उसके अलावा इसके अंदर बैंक भी है, अगर किसी को पैसे चाहिए तो बैंक से वो पैसे भी ले सकते हैं। यहाँ पे ATMs भी है और पासपोर्ट जैसे कि मैंने कहा वो भी यहाँ बनता है, आईडी कार्ड भी बनता है, तो उसके लिए बूथ भी बना हुआ है यहाँ पे, उसके भी आप ले सकते हैं। इसके अलावा ये है लाइब्रेरी, ये लाइब्रेरी है। इस लाइब्रेरी के अंदर गांव वालों के लिए ये सहूलत अवेलेबल है, किताब जो है पढ़नी हो लेनी हो तो यहाँ से ले सकते हैं।
اس لائبریری میں مختلف ایج کی جو ہے لوگوں کے لیے بکس ہے، جیسے کہ یہ 12 سال کے بچوں کے لیے ہے، آگے جو ہے چھوٹے بچوں کے لیے، بڑوں بچوں کے لیے، اور یہاں پہ اخبار بھی ملتا ہے، کیفے ہے، اس میں لوگ اخبار پڑھتے ہیں اور پھر جو ہے انجوائے کرتے ہیں۔ یہ ہے اس کمیونٹی سینٹر کا، یونین کونسل کے اندر ہی بنا ہوا تھیٹر ہے، یہاں پہ فلم بھی لگتی ہے اور لوگ پروگرام بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ کوئی اسٹیج پروگرام ہو، میوزک پروگرام ہو۔ اس چھوٹے سے گاؤں کے اندر جو یونین کونسل ہے اس کے اندر یہ بھی فیسیلیٹیز اویلیبل ہیں۔ اب اس کمیونٹی سینٹر میں، یعنی جو یہ یونین کونسل ہے، اس کے اندر میں اس سیکشن میں آیا ہوں جہاں پہ ڈسیبلٹی جو لوگوں کی ہوتی ہے نا، جو لوگ تھوڑے سے وہ ہوتے ہیں، ڈسیبل ہوتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے یہاں پہ یہ اس طرح کی چیزیں ہیں، اور یہاں پہ ہینڈ میڈ جو ہے وہ کام کرتے ہیں ٹائم پاس کرنے کے لیے، وہ بزی رکھتے ہیں تاکہ کوئی ان کو منفی کوئی چیز ذہن میں نہ آئے، تو وہ یہاں پہ یہ مطلب مختلف چیزیں بناتے ہیں اور بزی رہتے ہیں، اور وہ چیزیں پھر یہاں پہ رکھی جاتی ہے تاکہ دوسرے لوگ آتے ہیں تو وہ اس کو دیکھ پاتے ہیں، بلکہ بہت ساری چیزیں یہ پھر سیل کرتے ہیں اور وہ پیسے ان کو ملتے ہیں، باقی سارے سہولیات ان کو یہاں پہ ملی ہوتی ہیں، تو بہترین جگہ ہے یہ۔ اور یہ سیکشن بھی بہت نائس ہے، دیکھو یہ ساری چیزیں انہوں نے بنائی ہوئی ہیں، اور یہاں پہ دیکھو یہ ہینڈ دیکھو خوبصورت ہے، کیا بات ہے یہاں کی لائف کی، کیا بات ہے۔ ابھی جو یونین کونسل میں گیا تو بہت فرینڈلی لوگ تھے وہاں کے آفیشیل، ہم نے ان سے کہا یہاں کی ویڈیو بنانی ہے، انہوں نے کہا بس لوگوں کی ویڈیو مت بناؤ، جگہ کی جتنی ویڈیو بنانی ہے آپ آرام سے بنا سکتے ہو، کوئی بات نہیں ہے۔ تو یہ گاؤں ہے بھائی، یہاں کی یہ لائف ہے، میں نے کوشش کی کہ زیادہ سے زیادہ چیزیں آپ کو دکھاؤں، باقی اب ہم آگے ایک اور جگہ جا رہے تو وہاں پہ پھر ملتے ہیں آپ سے۔نیدرلینڈ کی کنٹری سائڈ کو میرے بھائی ایکسپلور کر رہے ہیں ہم لوگ، اور بہت مزہ آ رہا ہے یار، بہت سارے گاؤں سے ہوتے ہوئے گزرے ہیں، ان کے روڈز، ان کا انفراسٹرکچر، ان کے گاؤں، ان کا سارا کچھ جو ہے نا A1 ہے، نیکسٹ لیول۔ ابھی ہم نے ایک چھوٹا سا یہاں پہ اسٹاپ کیا ہے، ہمیں پیٹرول جو ہے بھرنا ہے گاڑی میں، تو پھر یہاں سے اسٹارٹ کریں گے آگے، جا رہے ایک جگہ ہے آلدین نام ہے اس کا، ادھر ہم جا رہے ہیں۔ پیٹرول جو ہے 1.6 یورو کا 1 لیٹر ہے، یعنی کہ آلموسٹ پاکستانی اگر ہم دیکھیں تو 250 روپے کا لیٹر ہے۔ Thank you.
چلتے چلتے جناب کنٹری سائڈ میں چل رہے بہت سارے ولیجز آپ نے دیکھے یہاں پہ راستے میں نیدرلینڈ کی. تو ابھی جو ہے آلدین کے نام سے ایک کافی بڑا جو ہے نا یہ گاؤں ہے, یہاں پہ ہم آئے ہیں. تو ہم چھوٹا سا اسٹاپ کر رہے ہیں, ہم نے کہا چلو ایک چائے کافی وغیرہ پی لیتے ہیں اور پھر اپنے سفر کو جو ہے کنٹینیو رکھیں گے. ایک چھوٹی سی شاپ ہے, بہت خوبصورت ہے. گڈ, نو تو خوب ډیر زر د دې دغه نه راوځي کنه. ابھی ہم آلدین میں بیٹھے ہوئے, ہم نے یہ کافی وغیرہ جو ہے یہ پرچیز کی ہے اور ایک یہ کیک ہے ٹریڈیشنل یہاں پہ, اور یہ شاپ جو ہے ایک کپل ہے وہ چلا رہی ہے اور بہت زبردست اس میں آئٹمز ہے سارے, کیکس وغیرہ یہاں کے جو بچے آپ کو نظر آ رہے ہیں. تو بہت مزہ آ رہا ہے یار یہاں پہ گاؤں میں بیٹھ کے, اور یہ ماحول موسم بھی بڑا زبردست نائس موسم ہے. آج چلتے چلتے ابھی میں زوالا شہر میں آیا ہوں. یہ ایک چھوٹا شہر ہے, ایمسٹرڈیم کی طرح بڑا نہیں ہے لیکن یہ بھی کافی بڑا شہر ہے, اس کی بھی کافی آبادی ہے. اور میں نے کہا یہ ویڈیو یہی پہ ختم کرتا ہوں. بہت مزہ آیا نیدرلینڈ کے جو کنٹری سائڈ ہے اس میں گھوما, بہت سارے گاؤں دیکھے آپ کو بھی دکھائے اور انفراسٹرکچر دیکھا سارا کچھ دیکھا, بہت مزہ آیا, لوگوں سے ملا. میں نے کہا یہ ویڈیو یہی پہ ختم کرتا ہوں. اور ابھی میں یہاں پہ ٹرین اسٹیشن آیا ہوں, تو زوالا شہر سے ٹرین اسٹیشن پکڑ کے 2 گھنٹے کا راستہ ہے, میں ایمسٹرڈیم جاؤں گا اور پھر وہاں سے میں جاؤں گا بیلجیم برسلز, تو پھر وہاں پہ آپ سے ملتا ہوں. بہت شکریہ ویڈیو واچ کرنے کا, اور مزید جو ہے یورپ سے اپڈیٹس آتے جائیں گے.